پی ڈی پی آ گئی وہ بی جے پی کو ایک دفعہ سوٹ کرتی تھی اور ایجنسیز کو سوٹ کرتی تھی یہاں پی ڈی پی لایا جائے وہ مفتی محمد سعید کے شکل میں اور اس کی بیٹی نے اس کی اعانت کی اور آگے چلایا وہ کوئی جماعت نہیں ہے ان کا کوئی ہاں بہکائے ہوئے لوگوں کو جو بیچارے عقل سے کچھ کمزور ہے وہی تو ان کے ساتھ چلتے ہیں پی ڈی پی میں مگر جو شک